GoAML यूजर अकाउंट की रजिस्ट्रेशन का तरीका कार। इस मालूमाती वीडियो में आप GoAML वेब इंटरफेस पर अपने इदारे और यूजर्स को रजिस्टर करने का तरीका कार जान सकेंगे। मगर इससे पहले ये जानते हैं GoAML क्या है और ये कैसे काम करता है। GoAML एक सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन है जो खास तौर पर फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट्स के लिए बनाया गया है। ये UNODC की मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत समेत दीगर माली जराइम के खिलाफ वाज़े करदा हिकमत अमली के तहत उठाए जाने वाले इक़दामात में से एक है। दुनिया भर में फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट्स की एक बड़ी तादाद इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल कर रही है। फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट या FMU पाकिस्तान का फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट है, जिसने पाकिस्तान में इस निज़ाम को कामयाबी से फाल बनाया है ताकि ये STRs और CTRs के इंदराज, तज्ज़िये और मालियाती उमूर से मुताल्लिक हसास मालूमात की मुंतकिली समेत अपने तमाम अहम अमूर अंजाम दे सके। एक STR या सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट को उस वक्त दर्ज किया जाता है जब मनी लॉन्ड्रिंग के लिए की गई ट्रांजैक्शन या मशकूक सरगर्मी, दहशतगर्दी और एटमी, कीमियाई या हयातियाती हथियारों के फैलाव के लिए मशकूक माली मुआवनत और बावसूख जुर्म का मामला सामने आए। जबकि एक CTR करेंसी ट्रांजैक्शन रिपोर्ट को 20 लाख या जायद रकम के लेन देन पर दर्ज किया जाता है। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 के मुताबिक रिपोर्टिंग करने वाले तमाम इदारों पर लाजिम है कि वो सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स और करेंसी ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स FMU में दर्ज करें। इन रिपोर्टिंग इदारों में मालियाती अमूर के इदारे जैसे बैंक्स, एक्सचेंज कंपनीज, इंश्योरेंस कंपनीज, लीजिंग कंपनीज, ब्रोकरेज हाउसेज, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज और मुकर्रर करदा गैर मालियाती कारोबारी इदारे और पेशे या DNFBPs मसलन रियल एस्टेट एजेंट्स, ज्वेलर्स, अकाउंटेंट्स और लॉयर्स शामिल हैं। इसके अलावा सरकारी और इंज़बाती इदारे भी FMU में STRs और CTRs दर्ज कर सकते हैं। STR या CTR को दर्ज करने के लिए किसी भी इदारे को GoAML के साथ रिपोर्टिंग इदारे के तौर पर खुद को रजिस्टर करना जरूरी है, जिसके बाद वो मजीद यूजर्स को रजिस्टर कर सकता है। याद रहे कि रिपोर्टिंग इदारे की जानिब से इदारे के साथ साथ उसके पहले यूजर की रजिस्ट्रेशन के लिए भेजी गई दरखास्त पर FMU अमल दरामद करेगा। FMU की जानिब से दरखास्त पर अमल दरामद किए जाने के बाद ये यूजर्स खुद ब खुद इदारे का बिजनेस एडमिन बन जाएगा। तहम इदारे के मजीद यूजर्स की रजिस्ट्रेशन की दरखास्तें रिपोर्टिंग इदारे का बिजनेस एडमिन खुद मंजूर करेगा। इसीलिए रिपोर्टिंग इदारे की जानिब से पहले यूजर की रजिस्ट्रेशन के लिए भेजी जाने वाली दरखास्त इसके कंप्लायंस या AML यूनिट के सरबराह की होनी चाहिए। GoAML वेब इंटरफेस पर जाने के लिए www.fmu.gov.pk/GoAML का एड्रेस ब्राउज करें और अपने इदारे को रजिस्टर करने के लिए रजिस्टर अ न्यू ऑर्गेनाइजेशन के बटन पर क्लिक करें। आपके ब्राउजर में इदारे का रजिस्ट्रेशन फॉर्म जाहिर हो जाएगा। ये फॉर्म वाज़े तौर पर 4 हिस्सों में तरतीब दिया गया है। पहले हिस्से में आपको इदारे की दी गई 3 इकसाम यानी रिपोर्टिंग एंटिटी, स्टेक होल्डर या सुपरवाइजरी बॉडी में से किसी एक का इंतखाब करना है। अगर आप मालियाती इदारा या DNFBP हैं तो रिपोर्टिंग एंटिटी पर क्लिक करें। अगर आप हसास इदारा, कानून नाफिज करने वाला इदारा या निगरान इदारा हैं तो स्टेक होल्डर पर क्लिक करें। इदारे की किस्म का इंतखाब करने के बाद बाकी फॉर्म मुताल्लिका मतलूबा मालूमात के मुताबिक ढल जाएगा। फॉर्म का दूसरा हिस्सा रजिस्टर होने वाले इदारे और तीसरा हिस्सा रजिस्टर करने वाले फर्द से मुताल्लिक है, जबकि चौथे हिस्से में आप दस्तावेजात अटैच कर सकते हैं। फॉर्म के दूसरे हिस्से में मौजूद पहले खाने में एक फहरिस्त दी गई है, जिसकी मदद से आप अपने इदारे की कारोबार की नौयत का इंतखाब कर सकते हैं। कारोबार की नौयत का इंतखाब एहतियात से करें, जो कि आपके कारोबार को बेहतर अंदाज में बयान कर सके। मसलन अगर आपका रियल एस्टेट का कारोबार है तो दस्तयाब फहरिस्त में से रियल एस्टेट का इंतखाब करें। दूसरे खाने में ऑप्शन दिए गए हैं, जिनकी मदद से आप बता सकते हैं कि आपका इदारा एक फाइनेंशियल इदारा है या नहीं। इस खाने में मुकर्रर करदा गैर मालियाती कारोबारी इदारे और पेशे यानी DNFBPs नो का इंतखाब करें, जबकि बैंक या माली खिदमात के दीगर इदारे यस का इंतखाब करें। याद रहे कि एस्ट्रिस्क के साथ दिए गए तमाम खानों को पुर करना जरूरी है।
اس کے علاوہ فونز اور ایڈریسز کے لیبلز کے ساتھ دیے گئے پلس کے نشان پر کلک کرنے سے ایک ضمنی فارم کھل جاتا ہے جس میں دیے گئے ایڈ کے بٹن پر کلک کر کے آپ اپنا فون نمبر یا پتہ درج کر سکتے ہیں۔ آپ ادارے اور یوزرز کے متعدد فون نمبرز اور پتے شامل کر سکتے ہیں، تاہم کم از کم ایک فون نمبر اور ایک پتہ فراہم کرنا ضروری ہے۔ ہر پاکستانی فون نمبر پاکستان کے ملکی کوڈ یعنی 92 سے شروع ہونا چاہیے اور پہلے صفر کے علاوہ باقی نمبر درج کریں، مثلاً 331-323-1234۔ پتے کے ضمنی فارم میں شہر اور صوبے کے خانوں کو پر کرنا ضروری ہے۔ یاد رہے، اپنے ادارے سے متعلق قابل اطلاق تمام خانوں کو پر کرنا ضروری ہے۔ فارم کا تیسرا حصہ رپورٹنگ ادارے کی رجسٹریشن کرانے والے فرد سے متعلق ہے اور اس سیکشن میں ادارے کو رجسٹر کرنے والا گو اے ایم ایل یوزر اپنی ذاتی معلومات فراہم کرے گا۔ یاد رہے کہ یہ یوزر رپورٹنگ ادارے کا بزنس ایڈمن ہوگا۔ اس حصے کے پہلے تینوں خانوں میں یعنی یوزر نیم، ای میل اور پاسورڈ کو انتہائی احتیاط سے پر کریں۔ یوزر نیم وہی ہونا چاہیے جو ای میل ایڈریس ہے اور یہ تجویز دی جاتی ہے کہ آپ ادارے کی ڈومین سے بنایا ہوا اپنا دفتری ای میل ایڈریس فراہم کریں۔ آپ کا پاسورڈ کم از کم 8 کیریکٹر پر مشتمل ہونا چاہیے، جس میں ایک چھوٹا حرف، ایک بڑا حرف، ایک عدد اور ایک اسپیشل کیریکٹر ہونا ضروری ہے۔ فارم کے اس حصے میں بھی کم از کم ایک فون نمبر اور ایک پتہ شامل کرنا نہ بھولیں۔ فارم کے چوتھے حصے میں آپ اپنے لیٹر ہیڈ پر اتھارٹی لیٹر منسلک کریں، جس میں رجسٹر ہونے والے فرد کی بزنس ایڈمنسٹریٹر کے عہدے کے طور پر تقرری کی تصدیق کی گئی ہو۔ رجسٹر ہونے والے ادارے کے مجاز افسر سے تصدیق شدہ اتھارٹی لیٹر میں رجسٹر ہونے والے فرد کی بنیادی معلومات جیسا کہ نام، عہدہ اور شناختی کارڈ نمبر لازماً درج ہونے چاہیے۔ یاد رکھیں کہ اتھارٹی لیٹر کے بغیر ایف ایم یو آپ کے ادارے کی رجسٹریشن کے لیے درخواست کو منظور نہیں کرے گا۔ آخر میں فارم جمع کروانے سے پہلے کیپچا کو مکمل کرنا ضروری ہے، جو کہ 6 اعداد پر مشتمل ایک نمبر ہوتا ہے۔ اگر آپ اس نمبر کو نہ پڑھ سکیں تو ریفریش کے بٹن پر کلک کرنے کے بعد ایک نئی تصویر ظاہر ہو جائے گی۔ تصویر میں نظر آنے والا نمبر اس کے نیچے دیے گئے خانے میں پر کریں اور سبمٹ ریکویسٹ کے بٹن پر کلک کریں۔ آخر میں ایک ڈائلاگ باکس ظاہر ہوگا جو آپ کو مطلع کرے گا کہ آپ کی درخواست جمع ہو چکی ہے۔ اس باکس میں بھیجی گئی درخواست کا ریفرنس نمبر بھی فراہم کیا جائے گا۔ ایک رجسٹرڈ رپورٹنگ ادارہ اپنے متعدد یوزرز کو گو اے ایم ایل پر کام کرنے کی منظوری دے سکتا ہے۔ ایسے تمام یوزرز کے لیے ادارے کے ساتھ منسلک افراد کے طور پر گو اے ایم ایل کے ساتھ رجسٹر ہونا ضروری ہے۔ اپنے ادارے کے لیے یوزر کے طور پر رجسٹر ہونے کے لیے گو اے ایم ایل ویب انٹرفیس کھولیں اور رجسٹر اے نیو پرسن کے بٹن پر کلک کریں۔ اہم یہ ہے کہ آپ اپنی آرگنائزیشن آئی ڈی اپنے ساتھ رکھیں، جو کہ ادارے کی رجسٹریشن کے بعد بزنس ایڈمن کو کمیونیکیٹ کی جاتی ہے۔ متعلقہ خانے میں ادارے کی درست آئی ڈی درج کریں اور فارم میں اپنی ذاتی معلومات درج کریں۔ رجسٹر ہونے والے فرد کے لیے فارم کے باقی خانے بھی ادارے کی رجسٹریشن کے فارم جیسے ہی ہیں۔ فارم جمع کروانے کے بعد آپ کا بزنس ایڈمن فوری طور پر آپ کا اکاؤنٹ فعال کر سکے گا۔ اگر آپ اپنے ادارے کے بزنس ایڈمن ہیں تو اپنے ادارے کے یوزرز کی رجسٹریشن کی درخواستوں کو منظور یا مسترد کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ ایسا کرنے کے لیے بزنس ایڈمن اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں اور ٹاپ مینیو میں دیے گئے ایڈمن پہ کلک کریں۔ سب مینیو میں دیے گئے یوزر ریکویسٹ مینجمنٹ کے آئٹم پر کلک کریں، جو آپ کے ادارے سے آئی یوزرز کی رجسٹریشن کی تمام درخواستوں کو ظاہر کرے گا۔ رجسٹریشن کے حوالے سے زیر التوا کسی بھی درخواست کو ریکویسٹ سٹیٹس کے کالم میں ہائپر لنک ویٹنگ فار RE ایڈمن ٹو ویریفائی کے ذریعے شناخت کیا جا سکتا ہے۔ اس ہائپر لنک پر کلک کرنے سے ایک نئی ونڈو ظاہر ہو جائے گی۔ اس فارم کے آخر میں درخواست کو ریجیکٹ کرنے یا فائنلائز بٹن پر کلک کر کے اسے منظور کرنے کے آپشن دیے گئے ہیں۔ فائنلائز کے بٹن پر کلک کرنے سے آپ کے ٹیم ممبر کا اکاؤنٹ فوری طور پر فعال ہو جائے گا۔ اس فارم کو آسان رکھا گیا ہے تاکہ کوئی بھی فرد اسے بآسانی پر کر سکے۔ کسی بھی خانے کے لیبل پر ماؤس کا پوائنٹر رکھنے سے اس خانے کو پر کرنے کی تجویز بھی ظاہر ہو جاتی ہے۔ رجسٹریشن کے عمل میں رہنمائی کی ضرورت پڑنے پر آپ گو اے ایم ایل ویب نیویگیشن بار پر دیے گئے ہیلپ کے بٹن پر کلک کر سکتے ہیں اور متعلقہ دستاویز تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، جن میں گو اے ایم ایل رجسٹریشن گائیڈ اور گو اے ایم ایل یوزر گائیڈ بھی شامل ہیں۔ مزید معاونت یا گو اے ایم ایل پہ رجسٹریشن کے بارے میں سوالات کی صورت میں آپ ہم سے گو اے ایم ایل ہیلپ ڈیسک
fmu.gov.pk کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں۔